یا اللہ تو نے ہمیں ایک اچھا حکمران دیا ہے، نیک سیرت ہے، دیانتدار ہے، محنتی ہے، اس کی مدد فرما، مدد فرما، آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اس کی حفاظت فرما، اس کو اچھے خیر خواہ مشیر عطا فرما. یا اللہ میں تجھے گواہ بنا، میں نے کبھی حکومتوں سے کبھی ایک پیسہ نہیں، میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا میرے بار. یا اللہ میں اپنے کوئی میرے اندر تکبر نہ آ جائے، بس ویسے ہی کہہ رہا ہوں. یا اللہ، یا اللہ تیری عزت کی قسم، تیرے جلال کی قسم، تیرے حبیب کے آنسو کی قسم، میں نے اپنے دین کو نہیں بیچا، میں نے سوائے ایک کپ چائے کے اس کے علاوہ میں کوئی روا دوں. Likey.